जो लोग नमाज के फौरन बाद, सलाम फेरने के फौरन बाद ये दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, तो वो इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। रुके, अभी कहीं जाना मत। बड़े भाई मौलाना यूनुस की पूरी बात सुनकर के जाना। दीनी इस्लामिक नॉलेज की आज हमें तुम्हें बहुत जरूरत है मेरे अजीजों, इसीलिए ये चैनल बनाया गया है। आपको इस्लाम से, दीन से रिलेटेड आपको नॉलेज होनी चाहिए। कुछ पता नहीं कब कौन से मोड़ पर कौन सी बात आपके काम आ जाए, तो हमसे जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दीजिए। इंशाल्लाह बहुत अच्छे और सच्चे पैगाम आपको यहाँ पर मिलेंगे, क्योंकि दीन इस्लाम की नॉलेज होना हर दौर में बहुत जरूरी है मेरे अजीजों। आइए देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं 3 चीजों के बारे में। पहली चीज, जो लोग नमाज के फौरन बाद, सलाम फेरने के फौरन बाद ये दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, तो वो इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। दूसरी चीज, जो आप और हम दुआ मांगते हैं, अगर आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही है तो दुआ कबूल ना होने की 7 ऐसी वजह मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि इन 7 बातों की वजह से आपकी दुआ कबूल नहीं होती है। अब वो 7 बातें कौन कौन सी हैं, वो 7 वजह कौन कौन सी हैं, वो अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। नंबर 3, अगर आपकी दुआ कबूल ना होती हो तो फिर आप इन 2 लोगों से दुआ करवा लीजिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। तो अगर आप जानना चाहते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वो 2 लोग कौन हैं और ये 7 वजह कौन कौन सी जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही है, और जो लोग ये दुआएं मासूरा पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, तो वो इस वीडियो को बड़े ध्यान से सुनिएगा। इंशाअल्लाह ये बड़ी खास वीडियो आपके लिए होने वाली है। और जो लोग बार बार कमेंट करते हैं कि हजरत इतनी लंबी वीडियो बना दिए, मेरे भाई, मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, आपसे गुजारिश है कि यहाँ पर बयान डाला जाता है और जितनी मतलब लोगों के जहन में सवालात होते हैं, जो चीजें होती हैं, उन सारी चीजों को बारीकी के साथ जो है इस बयान के अंदर बताया जाता है। अगर आपके पास में वक्त है तभी आप अपना वक्त निकाल के इस मुकम्मल बयान को समाअत करिएगा। अगर आपके पास वक्त कम है तो इसे आप बीच में से ही छोड़ दीजिएगा, कोई हरज वाली बात नहीं है। जब भी आपको वक्त मिले आप आगे सुन सकते हैं। ये वीडियो हमेशा यूट्यूब पे मौजूद रहेगी, जितना जैसे जैसे वक्त हो आप एक हिस्से में, 2 हिस्से में करके सुन सकते हैं। यहाँ पर आप आए हैं तो सिर्फ ये नियत करके आए कि हमें कुछ सीखना है और अल्लाह और उसके रसूल की बताई हुई बातों पर हमें अमल करना है। जो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, रोजाना हमें देखते हैं, है ना, वो इस चीज को अच्छे से हमारे इस चैनल को जान गए हैं कि इस पर जो है लॉन्ग बयान डाले जाते हैं, जिसमें बड़ी बारीकी के साथ मसाइल, वज़ाइफ, सारी चीजें समझाई जाती हैं। और ये हमारे सलमान भाई की जानिब से ये चैनल को खोला गया है ताकि इस पर दीनी मालूमात और दीनी बयान, मसाइल, वज़ाइफ, दुआएं, ये सारी चीजें आपको बताई जाएं। अब आइएगा, सबसे पहला सवाल कि जो लोग नमाज पढ़ने के फौरन बाद अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार पढ़ते हैं, वो आप जरा ध्यान से सुन लीजिएगा। देखिएगा, बहुत सारे लोग इस दुआ में गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं? वो गलती अभी मैं आपको पढ़ करके बताऊंगा, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। देखिएगा, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, तो बहुत सारे लोग ये पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा रब्बना आतैना। क्या पढ़ते हैं? आतैना। और लफ्ज क्या है? आतिना, है ना। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, लफ्ज है आतिना। और बहुत सारे लोगों की जबान पर जो रटा हुआ होता है ना, वो होता है अल्लाहुम्मा रब्बना आतैना। इस तरीके से पढ़ा करते हैं, तो यहीं पर गलती कर देते हैं। देखिएगा, कभी कभी क्या होता है, जैसे बहुत सारे लोग नमाज में पढ़ रहे होते हैं, भाई ये दूसरे पारे की आयत है, बहुत सारे लोग इसे नमाज में भी पढ़ते हैं और दुआए मासूरा है, ठीक है। अगर आपने एक लफ्ज को घटा दिया, बढ़ा दिया, या मान लीजिएगा जेर जबर की आपने गलती कर दी, जैसे आतीना, तापे जेर है और आप पढ़ रहे आतई ना, तो उस पर जबर कर दिया,
تو جب زیر اور زبر کی غلطی ہو جاتی ہے یا کوئی حرف گھٹا اور بڑھا دیا جاتا ہے نا تو اس سے جو ہے معنی فاسد ہو جاتے ہیں، جو معنی ہوتے ہیں نا وہ فاسد ہو جاتے ہیں، اور معنی کے فاسد ہونے کی وجہ سے پھر نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے۔ تو بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ جو مدرسے میں پڑھے ہوئے ہیں یا جو حافظ قرآن ہے، عالم دین ہے، قاری قرآن ہے، ماشاءاللہ وہ تو بڑے اچھے انداز میں تجوید کے ساتھ اور قرات کے ساتھ پڑھا کرتے ہیں، لیکن یہ وہ لوگ غلطی کرتے ہیں بیچارے جنہوں نے ان صورتوں کو، ان آیتوں کو مطلب کسی سے سن سن کے یاد کیا ہوتا ہے، سن کے یاد کیا ہوتا ہے، اور وہ مدرسے میں نہیں گئے ہوتے، تو وہ سن سن کر کے ایسے ہی یاد کر لیتے ہیں، تو ان سے یہ غلطی ہوتی رہتی ہے۔ تو جو ہمارے اسلامی بھائی یا اسلامی بہنیں اگر اس طریقے سے پڑھتے ہیں اللہم ربنا آتینا، تو پلیز ایسے آپ کو نہیں پڑھنا ہے، بلکہ کیسے پڑھنا ہے؟ اللہم ربنا آتینا جو پڑھتے ہیں انہیں پڑھنا ہے اللہم ربنا آتینا، تاکہ نیچے زیر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے پڑھنا ہے، پہلی غلطی۔ اور دوسری غلطی اسی دعا میں یہ کرتے ہیں بہت سارے لوگ، جیسے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ، تو جو حسنۃ ہے تو سین کے اوپر زبر ہے نا، حسنۃ، تو یہاں پر غلطی کیا کرتے ہیں بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں وفی الآخرۃ حسنۃ، ہے نا، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ، ٹھیک ہے، تو اب سین کے اوپر زبر تھا اور اس میں کر دیا ساکن، جزم پڑھ دیا، تو اب یہاں پر بدل گیا، تو لفظ کیا ہے حسنۃ، اور پڑھ کیا رہے ہیں حسنۃ، تو اس میں جو ہے بہت سارے لوگ ہمارے اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں غلطی کر دیتی ہیں، تو اس چیز کو ہمیں دھیان میں رکھنا ہے، حسنۃ نہیں پڑھنا ہے بلکہ کیا پڑھنا ہے حسنۃ، ٹھیک ہے، وفی الآخرۃ حسنۃ، تو یہ آپ کا ہو گیا، دو غلطی ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تیسری غلطی لاسٹ میں کرتے ہیں، تیسری غلطی لاسٹ میں کیا کرتے ہیں وہ آپ دھیان سے سنیں، تیسری غلطی کرتے ہیں وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، تو جو وقنا ہے نا، وقنا عذاب النار، تو وقنا کو پڑھتے ہیں وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، تو واقنا، واو کیا گیا الف لگا دیا، تو یہ کھینچ دیا، تو یہاں پر الف بڑھا دیا، تو یہ غلطی کر دیتے ہیں، تو واقنا نہیں ہے بلکہ کیا ہے وقنا، کیا ہے وقنا عذاب النار، تو اس طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تین غلطیاں، جیسے مان لیجیے نماز پڑھنے بہت سارے لوگ آتے ہیں تو وہ پوچھتے رہتے ہیں حضرت ذرا ہماری یہ دعا سنیے گا اور ہماری اتحیات سنیے گا اور ہم دعائے قنوت جو پڑھتے ہیں وہ سنیے گا، تو میں بھی لوگوں کی سنتا رہتا ہوں، لوگ مجھے سناتے ہیں، جہاں غلطی ہوتی ہے انہیں اچھے طریقے سے یاد کرایا جاتا ہے، تو کچھ لوگوں نے جب مجھ سے اس طریقے سے یہ پڑھ کر کے سنایا تو ان کی یہ مسٹیک ہوئی، ان کی یہاں پر غلطی ہوئی، تو میں نے سوچا کیوں نہ پھر آپ کو بتا دیا جائے، نہ جانے کتنے لوگ یہاں پر غلطی کرتے ہوں، ہو سکتا ہے جن سے یہ غلطیاں ہو رہی ہوں گی تو وہ ہماری اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد میں سدھار لیں گے اور پھر وہ اچھے سے اپنی نماز وغیرہ پڑھ سکیں گے اور دعا مانگ سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے گا ایک بار میں آپ کو اچھے سے پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں تلفظ کے ساتھ، پھر آپ بھی اسی طریقے سے یاد کر لیجئے گا نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اس طریقے سے آپ کو یہ دعا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ دعا آپ کی ہو گئی، یہ دعا آپ نے پڑھ لی، ٹھیک ہے۔ اسے امام صاحب بھی جیسے نماز پڑھتے ہیں اور نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد میں جب دعا مانگتے ہیں تو بہت سارے جگہوں پر اللہم ربنا آتنا فی الدنیا پڑھتے ہیں، بہت ساری جگہوں پر امام صاحب یا آپ بھی اللہم انت السلام ومنک السلام والیک یرجع السلام پڑھا کرتے ہیں، تو اپنے اپنے اعتبار سے درود شریف پڑھنے کے بعد میں اس دعا کو پڑھا کرتے ہیں، تو اب آپ کی یہ دعا مجھے یقین ہے اچھے سے آپ یاد کر لیں گے۔ اب آئیے گا آگے کی طرف ہم چلتے ہیں، دوسرا سوال، جو پہلا سوال تو آپ کا ہو گیا، دوسری چیز یہ کہ جو لوگ دعا مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، تو دعا مانگنے میں بھی غلطی کرتے ہیں، دعا مانگنے میں کیا غلطی کرتے ہیں پہلے میں آپ کو وہ بتا دوں، اور اس کے بعد پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ 7 وجہ کون سی ہیں جن کی وجہ سے آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، پھر لاسٹ میں آپ کو وہ بتاؤں گا کہ وہ
दो लोग कौन से हैं? अगर आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही है तो इन दो लोगों से आप दुआ करवा लेना, कसम खुदा की आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। अब वो दो लोग कौन कौन से हैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। पहले ये समझ लीजिएगा कि जो लोग दुआ मांगने में गलती करते हैं वो कौन कौन सी गलती करते हैं, ध्यान से सुन लें ताकि आप भी ये गलती ना करें। फिर इसके बाद वो 7 बातें कौन सी हैं, वो 7 वजह कौन सी है जिनकी वजह से आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही है, वो भी आप जरा समझिएगा। तो देखिएगा, जैसे आपने नमाज पढ़ ली, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, दुआ मांग ली, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हैं? हाँ, एक बात और याद आ गई, मैं आपको बता देता हूं। जो हमने अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ये दुआ जो हमने पढ़ी है, ये जो दुआ हमने अल्लाह की बारगाह में मांगी है, तो इस दुआ में हम अपने रब से क्या मांग रहे हैं? बहुत सारे लोगों को यह पता नहीं होता है, बता देता हूं। देखिएगा, हम जो अल्लाह से मांग रहे हैं अरबी जबान में, क्योंकि ये दुआ अरबी जबान में है, आप और हम हिंदी जबान जानते हैं, उर्दू जबान जानते हैं, इंग्लिश वगैरह जानते हैं, ठीक है। तो लेकिन ये अरबी में जो हम दुआ मांग रहे हैं, तो इसमें अल्लाह से हम क्या मांग रहे हैं ये भी हमें पता होना चाहिए। आइएगा, मैं आपको बता देता हूं, इसका ट्रांसलेशन कर देता हूं, इसका तर्जुमा, इसका अनुवाद कर देता हूं, ताकि आप भी समझ लें। जो हम हर नमाज के बाद अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना इस दुआ को पढ़ते हैं, तो इसमें हम अल्लाह से क्या मांग रहे होते हैं, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। देखिएगा, जैसे हमने पढ़ा अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, ए अल्लाह, ए हमारे रब, तू हमें अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, ए अल्लाह, तू हमें अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, यानी दुनिया में भलाई अता फरमा। ए हमारे रब, तू हमें दुनिया में भलाई अता फरमा। वफिल आखिरती हसना, ए अल्लाह, तू हमें आखिरत में भी भलाई अता फरमा। वकीना अज़ाबन नार, ए अल्लाह, ए परवरदिगार, तू आखिरत में जहन्नम के अजाब से बचा। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, तो पता चला जो हम हर नमाज के बाद इस दुआ को जो मांगते हैं ना, तो पता चल गया कि इस दुआ में हम अल्लाह से क्या मांग रहे होते हैं। दुनिया और आखिरत की भलाई इसमें हम मांग रहे होते हैं, और जहन्नम की आग से हम बचने की अल्लाह से दुआ मांग रहे होते हैं। तो आपको पता चल गया कि हम जो ये अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़ते हैं, तो इसमें हम अल्लाह से क्या मांग रहे होते हैं, ठीक है। अब आइएगा, एक मसला मैं आपको और समझा दूं। देखिएगा, बहुत सारे लोगों के जहन में ये बात भी आती है, जब वो देखिए नमाज पढ़ते हैं तो बहुत सारे लोग नमाज में अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़ा करते हैं ना, तो जबकि कुरान मुकद्दस के अंदर जो है दूसरे पारे में ये आयत करीमा जो है रब्बना आतिना फिद दुनिया, क्या है? रब्बना। वहां पर कुरान मुकद्दस में अल्लाहुम्मा नहीं है लिखा हुआ, क्या है? रब्बना है। तो क्या हम ये पढ़ते हैं नमाज में, ये अत्तहियात पढ़ते हैं, अत्तहियात के बाद में दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ के बाद में बहुत सारे लोग यही दुआए मासूरा पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना, और बहुत सारे लोग दूसरी दुआए मासूरा पढ़ा करते हैं। तो इसमें जो हमने रब्बना आतिना के आगे जो अल्लाहुम्मा लगाया है, तो क्या ये हम लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते? क्योंकि कुरान शरीफ में तो है नहीं। कुरान शरीफ में तो ये रब्बना आतिना लिखा हुआ है और हम अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़ा करते हैं। तो इसका जवाब क्या है? तो ये आप जरा समझ लें। देखिएगा, इमाम बैहकी ने दावात के अंदर इसको जो है नकल किया है। इसमें जो है 3 तरीके से पढ़ना बिल्कुल दुरुस्त है जो कुरान शरीफ में लिखा है। रब्बना आतिना भी पढ़ सकते हैं और अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना भी पढ़ सकते हैं, और नमाज में भी और गैर नमाज में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अगर कोई अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़ता है तब भी दुरुस्त है, और अगर कोई रब्बना आतिना पढ़ता है तब भी दुरुस्त है, इसमें कोई हरज नहीं है, हदीस पाक से बिल्कुल साबित है, ठीक है। अब आइएगा, आपने दुआ पढ़ना सीख लिए, और दूसरी चीज दुआ का तर्जमा भी आपको पता चल गया कि हम अल्लाह से क्या मांग रहे हैं, और तीसरी चीज अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़े या रब्बना आतिना पढ़े, ये मसला भी आपका हल हो गया। अब आइएगा, जो लोग दुआ मांगने में गलतियां करते हैं, वो कहां कहां गलतियां करते हैं, वो 7 गलतियां अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले उससे पहले मैं कुछ चीजें आपको और बता देता हूं जो आम तौर पर लोग उनमें मुलव्विस होते हैं, उन्हें कर रहे होते हैं, उन्हें पता नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। देखिएगा, आप जब मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाए ना, तो आप ध्यान करिएगा, इमाम साहब जब दुआ मांग रहे होते हैं, सारे लोग दुआ मांग रहे होते हैं उनके साथ में, तो आप जरा नजर करिएगा, देखिएगा एक बार, तो वो क्या कर रहे हैं, कोई इस तरीके से अपने हाथों को मसल्ला होता है, ऐसे करके ऐसे करके, कोई ऐसे करके मसल्ला होता है, और कोई उंगली चटकारिया होता है, ऐसे करके उंगली चटका रहता है, और कोई इस तरीके से जो है घुटना खड़ा कर लेता है, और ऐसे करके अपना सर घुटने पर रख के, जांग पर हाथ को रख के ऐसे करके बैठ जाता है, और इमाम साहब दुआ मांग रहे हैं।
میرے پیارے عزیز، میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، دعا دیکھیے گا، اللہ تبارک و تعالی علیم خبیر ہے، وہ سب کے دلوں کے رازوں کو جاننے والا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو ادب، جو طریقہ، جو سنت طریقہ ہے وہ ہم چھوڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے بھئی؟ ہم اللہ کی بارگاہ میں پہنچ کے نماز پڑھنے کے لیے نماز پڑھ لی، ہم دعا مانگ رہے ہیں، لیکن جو ادب اور جو طریقہ سنت ہے اس سنت طریقے سے ہم دعا نہیں مانگ رہے، ہے نا؟ اسی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اب وہ سنت طریقہ ہے، پہلے میں آپ کو وہ سنت طریقہ بتا دوں، اس کے بعد میں 7 وجہ آپ کو بتاؤں گا جن کی وجہ سے آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ اب آئیے گا، جن لوگوں نے ایسے کر کے دعا مانگی بے توجہی کے ساتھ، اب مان لیجیے گا آپ امام صاحب دعا مانگ رہے ہیں، آپ دعا مانگ رہے ہیں، اور آپ اگر ایسے کر کے ہاتھوں کو مسل رہے ہیں، انگلیاں چٹکا رہے ہیں، اس طریقے سے مسجد کو دیکھ رہے ہیں، ایسے کر کے ذہن ہمارا اور کہیں لگا ہوا ہے اور ہم دعا بھی مانگ رہے ہیں، تو آپ کو پلیز ایسے نہیں کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، آقا ارشاد فرماتے ہیں الدعاء مخ العبادہ، یہ جو دعا ہے نا یہ پوری عبادت کا مغز ہوا کرتی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ پوری عبادت کا مغز، ہے نا؟ آپ جانتے ہیں، اب آپ نے مان لیجیے گا 20 منٹ نماز پڑھی، آدھا گھنٹہ، پون گھنٹہ آپ نے نماز پڑھی، اور آپ نے نماز پڑھنے میں آدھا گھنٹہ لگا دیا، پون گھنٹہ لگا دیا، اور دعا مانگنے میں خالی صرف آدھا منٹ، 30 سیکنڈ، 1 منٹ، 1.5 منٹ میں آپ نے دعا مانگی اور چلے گئے۔ نہیں، ایسا نہیں کرنا ہے۔ جو آپ نے دعا مانگی ہے، اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں الدعاء مخ العبادہ، کہ جو دعا ہوتی ہے نا وہ عبادت کا مغز ہوا کرتی ہے۔ تو آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا، دعا مانگنے کا صحیح اور سنت طریقہ یہ ہے، اپنے ہاتھوں کو اس طریقے سے سینے کے مقابل میں، جو ہمارا سینہ ہے نا اس سینے کے مقابل میں ہاتھوں میں گیپ کر کے اس طریقے سے آپ کو اپنے ہاتھوں کو درست رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے اپنے ہاتھوں کو درست کر لینا ہے، یہ طریقہ ہو گیا۔ اگر کوئی اس طریقے سے بھی دعا مانگتا ہے ایسے کر کے ہاتھوں کو ملا کے، تب بھی اس کی دعا ہو جائے گی، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بہتر و سنت طریقہ یہی ہے کہ سینے کے مقابلے میں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنے دعا کو شروع کرے، دعا مانگے، یہ طریقہ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اب دوسری چیز یہ، جو ہم دعا مانگ رہے ہیں نا، جو ہم دعا مانگ رہے ہیں اس دعا کو جب مانگیں تو اپنے گناہوں کو اپنے سامنے رکھیں، ٹھیک ہے؟ جو ہم سے گناہ ہو گئے، اللہ ہم نے جو گناہ کیے، پروردگار اپنے حبیب کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اور جو ہم نے یہ نماز پڑھی ہے اللہ تو ہماری نماز کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما لے۔ ایسی دعا آپ مانگیں کہ آپ کا دل، آپ کا دماغ، آپ کی جان، سب کچھ اللہ کی طرف لگی ہو، آپ کی لو اللہ کی طرف لگی ہو، اور اپنے نبی کا وسیلہ دے کر آپ دعا مانگ رہے ہو، اس طریقے سے آپ دعا مانگیے گا، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی۔ اور ہو سکے تو آپ دعا میں گریہ و زاری بھی کریں، کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو گریہ و زاری کرنا نا یہ بہت زیادہ پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے۔ تو آپ اس انداز میں دعا مانگیں کہ آپ کا دل بھر بھر کے اندر سے آئے، اور جب دل بھر کے آتا تو انسان کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو جاتے، پھر آپ دعا مانگیے گا۔ ایک دعا وہ ہو گئی کہ ہمارا ذہن ادھر ادھر لگا ہوا تھا، ہاتھوں کو مسل لیتے تھے، اور ایک دعا کا طریقہ یہ ہے جو میں نے آپ کو سنت طریقہ بتایا ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کون سی دعا ہمیں مانگنا چاہیے، کس طریقے سے مانگنا چاہیے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میں امید کرتا ہوں اب آپ کو دعا مانگنے کا جو طریقہ، سنت طریقہ ہے، وہ بھی آپ کو یاد ہو گیا ہوگا۔ اب آگے چلتے ہیں، یہ دیکھیے گا 7 وجہ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں، ان 7 وجہوں کی وجہ سے انسان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، زکوٰۃ بھی دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن آپ کی دعا ہی قبول نہیں ہو رہی۔ آپ کے من میں جو مراد ہے، آپ کا جو مقصد ہے، آپ جو بھی دعا میں مانگ رہے ہیں، جیسے مان لیجیے آپ کی دعا یہ ہے کہ اللہ میرا کاروبار نہیں چل رہا ہے، میرا کاروبار چل جائے، یا مان لیجیے گا آپ کی یہ والی دعا ہے کہ اللہ میرے پاس اولاد نہیں ہے تو مجھے اولاد دے دے، لیکن قبول ہی نہیں ہو رہی ہے، اتنے سال ہو گئے۔ اسی طریقے سے ہماری یہ دعا ہے اللہ میرا اپنا ذاتی مکان نہیں ہے، اے اللہ تو مجھے اپنا ذاتی مکان دے دے، پروردگار میں کرایوں کے مکان میں رہ رہا ہوں، یہ دعا قبول ہی نہیں ہوئی ابھی تک۔ اسی طریقے سے آپ نوکری کے لیے، آپ جاب کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، ابھی تک آپ کی جاب بھی نہیں لگ رہی ہے، دعا کر رہے ہیں، ہے نا؟ تو یہ ہر انسان کے من میں کوئی نہ کوئی جائز مقصد اور کوئی نہ کوئی جائز دعا ضرور ہوا کرتی ہے۔ آپ کسی بھی انسان کو لے لیں، اور کوئی نہ کوئی مشکل اور پریشانی میں انسان ضرور چلتا ہوا ہوتا ہے، اور وہ اس مشکل سے نکلنے کے لیے جو ہے دعا مانگ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ 7 وجہ ایسی لکھی ہیں کتاب کے اندر کہ ان 7 وجہوں کی وجہ سے آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔
अब वो 7 वजह कौन कौन सी एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इन 7 वजहों को सुनिएगा और फिर वीडियो के लास्ट में आपको मैं बताऊंगा कि अगर आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही है तो इन 2 लोगों से दुआ करवा लेना, आपकी दुआ इंशाल्लाह कबूल हो जाएगी। अब वो 2 लोग कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। पहले ये 7 वजह आप सुन लें। नंबर 1, जब भी आप दुआ करें तो इखलास के साथ करें, देने वाली जात अल्लाह की है, ठीक है, और दुआ कबूल करने वाली जात अल्लाह की है। अगर आप बेतवज्जोही के साथ दुआ अल्लाह से मांगेंगे तो वो दुआ कबूल नहीं होती है, ठीक है। बेतवज्जोही मतलब जैसे मैंने अभी बताया आपको, आप दुआ भी मांग रहे हैं और आपका जहन इधर उधर लगा हुआ है, हाथों को मसल रहे हैं, उंगलियां चटका रहे हैं, तो ऐसी दुआ जो जिसकी तरफ तवज्जो ही नहीं है, बेतवज्जोही के साथ लोग मांगते हैं, तो ऐसी दुआ को रद्द कर दिया जाता है, ऐसी दुआएं कबूल नहीं होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की दुआएं कबूल फरमाता है जो दुआ मांगता है यकसुई के साथ, खुशू और खुजू के साथ, अपना जहन, अपना दिल और अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर के जो अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है उसकी दुआ को कबूल किया जाता है। तो इसलिए कहा है जब भी आप दुआ करें इखलास के साथ दुआ करें, देने वाली जात अल्लाह की है और दुआ कबूल करने वाली जात भी अल्लाह की है। नंबर 2, हराम खाने पीने वाले की दुआ कभी कबूल नहीं होती। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग वो होते हैं जो हराम खा रहे होते हैं, हराम कर रहे होते हैं, हराम काम कर रहे होते हैं, तो ऐसे लोगों की दुआ कबूल नहीं होती है। आप हराम खा रहे हैं, भाई जो हराम का लुकमा आपके पेट में चला गया तो 40 दिन तक आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। अब आप दुआ मांग रहे हैं अल्लाह की बारगाह में, अब आप खुद ही बताइएगा जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हराम खाने से मना किया है और हराम खाने के बाद अगर कोई बंदा दुआ करता है तो उसकी दुआ कबूल नहीं होती। तो सबसे पहले हमें इस बात पर गौर करना है कि हम हराम खा रहे हैं या हलाल खा रहे हैं। अगर आप हराम खा रहे हैं तो प्लीज आज ही छोड़ दीजिएगा, चाहे वो शराब हो, चाहे वो कोई सी भी चीज हराम हो, ठीक है, या खाना कमाना हो, जो भी हो उसे आप छोड़ दें, फिर आप दुआ मांगिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ जरूर कबूल होगी। 2 चीजें हो गई। तीसरी वजह लिखी है कि गुनाहों से और मासियत से बचें। बंदा गुनाह करता रहता है और दुआएं मांगता रहता है तो दुआ कबूल नहीं होती, दुआ कबूल नहीं होती। मान लीजिएगा आपने कोई गुनाह किया तो आप उस गुनाह को छोड़ दीजिएगा, आपसे जो हो गया, अल्लाह तबारक व तआला माफ करने वाला है। लेकिन रोज उस गुनाह को कर रहे हैं, फिर दुआ मांग रहे हैं, फिर गुनाह कर रहे हैं, फिर दुआ मांग रहे हैं। इसी तरीके से आपने जिना कर लिया, अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ली, फिर जिना कर लिया, फिर तौबा कर ली, फिर जिना कर रहे हैं, फिर तौबा कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं, तो ऐसी तौबा को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता है। हाँ, अगर आपसे अनजाने में भूल कर या जान करके भी आपसे कोई गुनाह हुआ है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बी कमल्ला ज़म्बला, कि जब बंदा अल्लाह की बारगाह में गुनाह करने के बाद तौबा कर लेता है और आइंदा उस गुनाह को ना करने का पक्का इरादा कर लेता है कि मैं कभी जिंदगी में ये गुनाह करूंगा ही नहीं, अल्लाह तो मुझे माफ फरमा दे, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि वो बंदा ऐसा गुनाहों से पाक हो जाता है जैसे उसने कभी कोई गुनाह किया ही नहीं है। ठीक है, तो हराम यानी गुनाहों से और मासियत से बचना। ठीक है, बंदा गुनाह करता रहता है और दुआएं मांगता रहता है, गुनाह करता रहता है और तौबा करता रहता है, तो ऐसी तौबा अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है पिछले गुनाहों से तौबा करें और आइंदा गुनाह ना करने का पक्का वादा करें। अब जैसे मान लीजिएगा बहुत सारे लोग गुनाह जो आपके पीछे गुनाह हो गए, फिर वही मतलब आप गुनाह करते चले आ रहे हैं, उन्हीं गुनाहों पर चल रहे हैं, तो ऐसी दुआएं कबूल नहीं होती है, ऐसे लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती हैं। तो इसलिए लिखा है जो आपसे पिछले गुनाह हो गए हैं उन पिछले गुनाहों से आप पक्की और सच्ची तौबा करें। ठीक है, और आइंदा गुनाह ना करने का पक्का इरादा करें। ठीक, तब आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, फिर अल्लाह पाक आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। ठीक है, ये चौथी वजह बताई है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है कभी भी नेक कामों में और भले कामों में देर ना करें। जैसे मान लीजिएगा कहीं भी
अगर नेक काम है, जैसे मान लीजिएगा मिलाद शरीफ हो रही है या कोई दीनी महफिल है, आप जाइएगा, या कहीं नमाज जनाजा हो रही है, आप जाइएगा, कहीं पर कोई परेशान हाल है, मजबूर है, तो आप अगर इतनी हैसियत रखते हैं कि आप उस मजबूर की, परेशान की, गरीब की, मिस्कीन की, यतीम की आप मदद कर सकते हैं, तो वो नेक काम आप जरूर करिएगा। तो जितने भी नेक और भलाई के काम होते हैं उन्हें करने में आप बिल्कुल भी देर और सुस्ती ना करें, ठीक है। अगर आप ये काम करेंगे, नेक काम करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला इन्हीं नेक कामों के सदके में आपकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। कोई भलाई का काम है, कोई नेक काम है, आप पीछे हट जा रहे हैं, जबकि आपकी इतनी हैसियत है और आप अच्छे खासे हैं, अगर आप चाहें तो वो नेक काम कर सकते हैं, जा सकते हैं जलसा सुनने के लिए, दीनी महफिल में जा सकते हैं, किसी गरीब की मदद कर सकते हैं, नमाज पढ़ने आप जाइएगा। तो ये जितने भी नेक काम हैं अगर आप उनसे बचेंगे, फिर आप नेक काम तो कर नहीं रहे, ठीक है, नमाजें तक आप नहीं पढ़ रहे हैं, किसी गरीब की मदद आप नहीं कर रहे हैं, दीनी महफिल में आप नहीं जा रहे हैं, जो दीन के काम है, भलाई के काम है, उनसे आप दूर भाग रहे हैं, तो बताइएगा। फिर आप दुआ कर रहे हैं, अल्लाह मुझे ये दे दे, मुझे वो दे दे, मेरी ये दुआ कबूल कर ले, तो क्या आपकी दुआ कबूल होगी? नहीं होगी। तो जो रास्ता हमें किताबों के अंदर बताया गया है कि इन रास्तों पर चलना है, अगर हम उन रास्तों पर चलेंगे तभी हम कामयाब होंगे, और अगर उन रास्तों से भटक गए तो फिर हमें कामयाबी नहीं मिलेगी और हमारी दुआ कबूल भी नहीं होगी। नंबर 6, छठे नंबर पर आता है दुआ से पहले दुरूद शरीफ ना पढ़ना। बहुत सारे लोग ऐसी दुआ मांगना शुरू कर देते हैं। तो दुआ से पहले दुरूद शरीफ ना पढ़ना और दुआ पूरी करने के बाद दुरूद शरीफ ना पढ़ना, तो ये भी एक वजह है। जब भी आप दुआ मांगे, जब भी आप दुआ करें, तो उससे पहले आप दुरूद शरीफ जरूर पढ़ लिया करें, दुरूद शरीफ जरूर पढ़ लिया करें। तो जब दुआ मांगने से पहले अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब हम ये दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं और जब हमने जो भी हमें दुआ मांगना थी हमने दुआ मांग ली, और फिर उसके बाद फिर जब हम अपनी दुआ को मुकम्मल करें तो लास्ट में एक बार फिर अपने नबी पर दुरूद शरीफ पढ़े, फिर अपनी दुआ को मुकम्मल कर लें। तो जो इस तरीके से दुआ मांगता है, शुरू में दुआ के और लास्ट में दुआ के दुरूद शरीफ पढ़ता है, जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की दुआ को कबूल फरमा लेता है। और खाली आप दुआ मांग रहे, दुरूद शरीफ नहीं पढ़ी है, तो ऐसी दुआ को रद्द कर दिया जाता है, अल्लाह पाक कबूल नहीं फरमाता है। जो अल्लाह के महबूब पर दुरूद नहीं भेजता है उसकी दुआ कबूल नहीं की जाती है। नंबर 7, आखिरी वजह, नंबर 7, जब भी आप दुआ करें वसीला देकर दुआ करें। जो लोग बिना वसीले के दुआ मांगते हैं ना, जो लोग बिना वसीले के दुआ मांगते हैं, उनकी दुआएं कबूल नहीं होती, उनकी दुआएं कबूल नहीं होती। देखिएगा मुस्नद अहमद के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। मैं आपको बता दूं कि एक नाबीना सहाबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं नाबीना हूं, मैं अंधा हूं, ए अल्लाह के नबी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मेरे लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दीजिएगा, अल्लाह पाक मुझे बीनाई अता फरमा दे। क्या उन्होंने अर्ज की सरकार की बारगाह में कि आप अल्लाह के नबी हैं, आप अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दें कि मैं अल्लाह पाक मुझे बीनाई अता फरमा दे। तमाम सहाबा किराम वहां पर मौजूद हैं। जब उन नाबीना सहाबी ने सरकार की बारगाह में यह अर्ज की तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे प्यारे सहाबी, तुम सब्र करो, तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम सब्र करो, इस पर सब्र कर लो। तो वो सहाबी अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, अगर मुझे अल्लाह पाक बीनाई दे दे तो मैं आपका दीदार कर लूंगा, मैं आपको देखना चाहता हूं। तो अल्लाह के नबी ने पहले सब्र की तलकीन फरमाई कि आप इसी पर सब्र कर लो, जैसे अल्लाह ने आपको बनाया है वैसे ही आप रहो। लेकिन वो सहाबी जो है सरकार की बारगाह में बार बार अर्ज कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह, आप मेरे लिए दुआ कर दें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। वो सहाबी घर चले गए। घर जाने के बाद, क्योंकि नाबीना, घर चले गए, तो मुस्नद अहमद के अंदर हदीस पाक के अंदर ये मौजूद है कि वो जब सहाबी घर से वापस आए तो बिल्कुल उनकी आंखों की रोशनी वापस आ चुकी थी। उनको अल्लाह तबारक व तआला ने बीनाई अता फरमा दी। जैसे आप और हम देख रहे हैं वैसे ही वो बिल्कुल आराम से आए
اور سرکار کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ مجھے اللہ پاک نے بینائی عطا فرما دی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتا دوں جو حدیث پاک کا مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ گھر، جانے کے بعد 2 رکعت نماز حاجت پڑھو۔ کیا پڑھو؟ 2 رکعت نماز حاجت پڑھو، اور 2 رکعت نماز حاجت پڑھنے کے بعد میرا وسیلہ دے کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ اللہ پاک نبی کے وسیلے سے مجھے بینائی عطا فرما دے۔ کیا فرمایا؟ مسند احمد کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ نیچے آتے ہیں اور کمنٹ کرتے ہیں حضرت آپ حوالہ نہیں دیے، تو اس لیے ہم الحمدللہ جو بھی ویڈیو مطلب اپلوڈ کرتے ہیں اس میں حوالے کے ساتھ کرتے ہیں۔ پھر بھی اگر حوالہ دینے کا ہمارا ذہن نہ رہے، ہمیں یاد نہ رہے، تو ہمارے ویڈیوز کے اندر بہت ساری ویڈیو میں کانٹیکٹ نمبر بھی دیے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو جاننا ہے، کچھ بھی جانکاری لینا ہے، تو آپ نمبر پہ کال کر کے آپ اس کی معلومات کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ آپ کی پوری ہیلپ کی جائے گی، اور جتنا ہوگا اتنی آپ کی جو ہے ہم رہنمائی کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو مسند احمد کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، وہ صحابی چلے گئے، گھر جانے کے بعد انہوں نے 2 رکعت نماز ادا کی، اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ رہے ہیں۔ ابھی نابینا ہیں، جب دعا مانگی اے اللہ اپنے محبوب کے وسیلے سے، اے اللہ اپنے حبیب کے وسیلے سے تو مجھے بینائی عطا فرما دے، تو مجھے روشنی عطا فرما دے، تو مجھے بصارت عطا فرما دے۔ جب وہ صحابی دعا مانگ رہے ہیں، گھر جانے کے بعد جب وہ دعا مانگتے رہے، اچانک کیا دیکھتے ہیں؟ اللہ کا کرم ہو گیا، اور نبی کے صدقے میں، نبی کے وسیلے سے اللہ پاک نے ان صحابی کی آنکھوں میں بینائی عطا فرما دی، روشنی عطا فرما دی۔ اب وہ صحابی دعا مانگنے کے بعد جب ان کو روشنی مل گئی، اللہ کا کرم ہو گیا، اور سرکار نے دعا جو فرمائی، اب جاتے ہیں سرکار کی بارگاہ میں، تو کیا دیکھتے ہیں تمام صحابہ کہ نابینا صحابی اب آرام سے آ رہے ہیں، بالکل آنکھوں میں روشنی آ گئی۔ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ اللہ پاک نے مجھے روشنی عطا فرما دی، بینائی عطا فرما دی۔ پھر سرکار کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دعا مانگنے کا جب بھی آپ دعا مانگیں، وسیلہ دے کر دعا مانگیں، بنا وسیلہ دیے آپ دعا مت مانگیے گا۔ جو لوگ بنا وسیلے کے دعا مانگتے ہیں ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ 7 وجہ آپ نے سن لی۔ اب آئیے گا، جیسے میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے بتایا تھا کہ اگر آپ کی دعا قبول نہ ہوتی ہو، تو ان 2 لوگوں سے دعا کروا لینا، آپ کی دعا قبول ہو جائے گی، آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ اب وہ 2 لوگ کون کون سے ہیں؟ بڑے دھیان سے آپ سنیے گا۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے گا آپ کے ذہن میں یہ بات آتی ہوگی کہ ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اللہ پاک ہماری دعا قبول نہیں کرتا۔ تو اس کی حدیث پاک میں آپ کو بتا دوں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی کافر، کوئی مشرک، کوئی گناہگار، کوئی فاسق جب اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتا ہے تو اللہ پاک فرشتوں سے فرماتا ہے اے جبریل اسے دے دو، فوراً اسے عطا کر دو، دے دو اسے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مجھے کافر کی آواز پسند نہیں ہے، مجھے مشرک کی آواز پسند نہیں ہے، مجھے فاسق کی آواز پسند نہیں، اسے جلدی سے دے دو، اسے جلدی عطا کر دو۔ تو اسے دے دیا جاتا ہے۔ جب کوئی اللہ کا نیک بندہ، جب کوئی اللہ کا نیک فرما بردار بندہ اللہ کی بارگاہ میں رو رو کے گریہ وزاری کر کے دعا مانگتا ہے تو اللہ کے محبوب فرماتے ہیں، آقا فرماتے ہیں کہ اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں فرشتہ عرض کرتے ہیں اللہ پاک دیکھ تیرا بندہ کتنا مطلب رو رو کر کے دعا مانگ رہا ہے، اللہ پاک تو اسے عطا کر دے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتوں ٹھہرو، مجھے اپنے بندے کا مانگنا آواز مجھے بڑی پسند ہے، مجھے اپنے بندے کا رونا بڑا پسند آ رہا ہے، ٹھہر جاؤ ابھی مت عطا کرو۔ ادھر کافر نے دعا مانگی فوراً قبول ہو گئی، مشرک نے دعا مانگی فوراً قبول ہو گئی، کسی فاسق و فاجر نے دعا مانگی فوراً قبول ہو گئی۔ قبول ہونے کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ نے فرمایا جبریل جلدی دے دو، مجھے اس کی آواز پسند نہیں ہے، جلدی عطا کر دو، مجھے اس کی آواز پسند نہیں ہے۔ اور ادھر بندہ مومن ہے جو رو رو کر کے دعا مانگ رہا ہے تو اللہ فرماتا ہے جبریل ٹھہر جاؤ، ابھی نہیں، میرے بندے کو اور رونے دو، مجھے اس کا رونا بڑا پسند ہے۔ تو پتہ چلتا ہے کہ ہماری جو دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی ہے نا،
تو اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت اور مصلحت ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اتنا پریشان ہیں, اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ رہے ہیں, ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. ارے اللہ کو اگر آپ کا رونا, آپ کی آواز, آپ کی دعا پسند آ جائے تو اور کیا چاہیے. اور جن لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی نا دنیا میں, تو یہ ساری دعائیں یہاں قبول نہیں ہوئی تو اس کا ذخیرہ آپ کو میدان محشر میں ملے گا. اور کاش آپ وہاں جانے کے بعد ان سب چیزوں کو جب دیکھیں گے نا تو یہ تمنا کریں گے کہ کاش ہماری دنیا میں کوئی دعا قبول نہ ہوتی, سب کچھ ہمیں یہی مل جاتا. ٹھیک ہے, اب آئیے گا وہ دو لوگ کون کون سے ہیں جن سے آپ کو دعا کروانا ہے. سب سے پہلے میں آپ کو حدیث پاک سنا دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان تین لوگوں کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی. ان تین لوگوں کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی. اگر یہ تین لوگ دعا کر دیں یا کسی کو دعا دے دیں تو سمجھو اس کی زندگی سنور جائے گی, اس کی زندگی جو ہے بدل جائے گی. اب وہ تین لوگ کون کون سے ہیں جن کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی ہیں؟ حدیث پاک کے اندر ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا, پہلا وہ شخص جو مسافر ہو, سفر کر رہا ہو, اگر وہ سفر کے دوران جو بھی دعا مانگے گا اللہ پاک اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے, رد نہیں کرتا. اور دوسرے شخص کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ دوسرا شخص ہے مظلوم, جس کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہو, جس کے اوپر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے جا رہے ہوں اور وہ صبر کر رہا ہو, ظلم پہ ظلم اس کے اوپر ہو رہا ہو اور وہ صبر کر رہا ہو. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں مظلوم کی دعا بھی رد نہیں ہوتی. اگر مظلوم اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کر دے تو اللہ پاک دعا کو قبول فرما لیتا ہے. اب آئیے گا تیسرے شخص کے بارے میں فرمایا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر والد, آپ کے باپ, اگر آپ کے والد اولاد کے لیے, والد اگر اولاد کے لیے دعا کر دیں تو ان کی دعا قبول ہو جاتی ہے, ان کی دعا رد نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اب یہاں پر ایک ذکر اور کیا گیا ہے, والد کے ساتھ ماں. ٹھیک ہے, دیکھیے گا اللہ پاک اپنے بندوں سے بے پناہ محبت فرماتا ہے, لیکن ماں باپ اپنی اولاد سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور اللہ پاک ماں باپ سے بھی زیادہ جو ہے اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے. تو یہاں پر دیکھیے یہ بتایا گیا ہے کہ دو لوگ ایسے ہیں جو آپ سے خالص محبت کرتے ہیں, کوئی لالچ آپ سے نہیں ہوتا ہے اور کوئی مطلب آپ سے انہیں چاہت نہیں ہوتی ہے, ٹوٹ کے آپ کو جو محبت کرتے ہیں وہ دو لوگ ہیں, ایک تو آپ کے والد صاحب اور ایک آپ کی ماں. ٹھیک ہے, ایک آپ کے والد صاحب اور ایک آپ کی ماں. تو اگر آپ کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے تو آپ اپنے والد صاحب کی بارگاہ میں چاہیے گا. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ کے نبی کی حدیث میں نے بھی آپ کو سنائی ہے نا, ان تین لوگوں میں سے ایک والد صاحب کا نام بھی ہے. اگر والد صاحب, اللہ کے رسول فرماتے ہیں آپ کے والد اگر اولاد کے لیے دعا کر دیں تو کبھی رد نہیں ہوگی, قبول ہو جائے گی. تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کا اور ہمارا مزاج کیا معلوم ہے؟ اگر ہمارا کاروبار نہیں چل رہا, ہم کسی مصیبت میں چل رہے ہیں, الجھن میں چل رہے ہیں, کوئی کام ہمارا نہیں ہو رہا ہے, تو ہم اپنے دوستوں سے کہتے ہیں یار بھائی دعا کرو میرا یہ کام ہو جائے. کبھی ہم مولانا صاحب سے کہتے ہیں مولانا صاحب دعا کرو میرا یہ کام ہو جائے. کبھی ہم کسی رشتہ دار سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے دعا کرو میرا یہ کام ہو جائے. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے ماں باپ ہمارے گھر میں موجود ہیں, لیکن ہمیں حدیث یاد نہیں تھی نا, اس لیے ہم پریشان ہو رہے تھے. آج ہمیں حدیث کا پتہ چل گیا, اب پریشان نہیں ہوں گے. کبھی بھی اگر آپ کو کوئی مصیبت, کوئی پریشانی, کوئی کام آپ کا اٹکا ہوا ہے, نہیں ہو رہا ہے, تو آپ اپنے والد صاحب کی بارگاہ میں چلے جانا, کہنا ابا حضور میں پریشان ہوں, میرے لیے آپ دعا کر دیں. اگر آپ کے والد نے آپ کے لیے دعا کر دی تو قسم خدا کی آپ کا کام ہو گیا. اللہ کے نبی کا فرمان ہے یہ, اور اللہ کے نبی کا فرمان بالکل برحق ہے. جو اللہ کے نبی نے فرما دیا وہ ہو کے رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو اپنے والد صاحب سے دعا کرا لینا. دوسری چیز, آپ کی ماں. ماں وہ ہے جو اپنی اولاد سے بے پناہ محبت کرتی ہے, دل و جان سے اپنی جان بھی قربان کر دیتی ہے اولاد کے لیے. تو اپنی ماں کا جا کر کے قدموں میں گر جانا, اماں جان میں پریشان ہوں, آپ میرے لیے دعا کر دیں. تو اگر آپ کی ماں نے آپ کے لیے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کر دی تو آپ کی ماں کی دعا بھی قبول ہو جائے گی اور آپ کا کام ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں پر ایک بات آپ کے ذہن میں یہ بھی آ رہی ہوگی کہ حضرت چلو جن کے ماں باپ زندہ ہیں آپ نے ان کے لیے تو بتا دیا, اور جن کے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کسی کے باپ زندہ ہے اور کسی کی ماں نہیں ہے, اور کسی کی ماں زندہ ہے تو باپ نہیں ہے, تو وہ کیا کریں گے, وہ کس کے پاس جائیں گے؟
ہے نہیں, آپ کے ذہن میں یہ والی بات آ رہی ہوگی. تو یہ بھی آپ سمجھ لیں حدیث پاک کی روشنی میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر آپ کے ماں باپ با حیات ہیں تو ٹھیک ہے, اگر آپ کے ماں باپ حیات نہیں ہیں, انتقال ہو چکا ہے, تو آپ ان کی قبر پر جائیں, ان کی قبر پر جائیں. اگر آپ کو ان کی قبر کی نشانی معلوم ہے کہ یہ میرے ابا کی قبر ہے اور یہ میری ماں کی قبر ہے, اگر نشانی آپ کو معلوم ہے اور قبر کا پتہ ہے تو ان کی قبر پہ آپ جائیے گا. اور آپ کو اگر یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ میرے ابا کی قبرستان کے اندر قبر کہاں پر تھی, کوئی پتہ نہیں ہے آپ کو, نہ ماں کی قبر کا پتہ آپ کو, نہ باپ کی قبر کا پتہ, نشان تک نہیں ہے, تو پھر آپ ایسی صورت میں کیا کریں گے؟ تو بڑے دھیان سے سنیے گا. آپ قبرستان جائیں اور قبرستان کے جا کر کے آپ ایک کونے پہ کھڑے ہو جائیں. یعنی میت جو ہوتی ہے نا, جیسے میت کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے تو بالکل اس کے چہرے کے سامنے اس رخ پہ اس طریقے سے آپ کھڑے ہو جائیں, چہرے کے سامنے, اور وہیں پر کھڑے ہو کر آپ دعا مانگیں. ٹھیک ہے, جو بھی آپ کی دعا ہے اپنے والدین کے لیے اشارے ثواب کریں اور آپ دعا مانگیے گا. تو جب آپ اپنے والد کے لیے, اپنی ماں کے لیے, مرحوم کے لیے, مرحومین کے لیے آپ دعائیں کریں گے تو وہ دعا پھر آپ کی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی. تو آپ کے والد حیات ہیں, ماں باپ زندہ ہیں, تو آپ ان سے دعا کرائیے گا, اور اگر زندہ نہیں ہے تو قبر پر جائیے گا, اور قبروں کا بھی پتہ نہیں ہے تو قبرستان جائیے گا, وہاں جا کر کے آپ دعا مانگیے گا. ٹھیک ہے, اپنے والدین کے لیے ایصال ثواب کریے گا, دعا مانگیے گا, پھر وہ آپ کے لیے دعا کریں گے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ پھر آپ کا کام ہو جائے گا, آپ کا کام ہو جائے گا. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اسلامی بہنوں, یہ مکمل بیان آپ نے سن لیا ہے. پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کچھ مسائل رہ گئے ہوں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, کچھ جاننا چاہتے ہیں, تو پھر آپ نیچے کمنٹ ضرور کریے گا. کسی نہ کسی ویڈیو میں آپ کے کمنٹ کا جواب انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم ضرور دیں گے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے, مولا تبارک و تعالی ہم کو نیک راستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں برائیوں سے, غیبتوں سے, چغلیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بھائی ہمارے جن کا کاروبار نہیں ہے, اولاد نہیں ہے, یا جن کا اپنا ذاتی مکان نہیں ہے, مولا ان سب کی دلی جائز تمناؤں کو پورا فرما پروردگار. تو سارے لوگ کمنٹ میں آمین لکھ دیجیے گا, پتہ نہیں کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور آپ کا کام ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.